बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात और मैं हूं मुनीफ फारूक। वैसे अच्छी खबरें सुनने का हर किसी का दिल करता है, ख़ास तौर पर जब हुकूमत से उम्मीद हो कि अच्छी खबरें सुनाई देंगी। गर्मी जब इस ज़ोर पर हो तो लोग ये कहते हैं कि मैं जहाँ ना सिर्फ हमें गर्मी तंग कर रही है, लोड शेडिंग तंग कर रही है, बल्कि महंगाई भी तंग कर रही है। हुकूमत ये कहती है कि आवाम को ही बोझ बर्दाश्त करना पड़ेगा। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मैं अगर फिर बेगर्स का लफ्ज़ इस्तेमाल करूंगा तो बहुत से लोग नाराज़ हो जाएंगे। अगर IMF अब भी हमें $2 अरब दे रहा है तो शराइत के साथ दे रहा है, और बात फैक्चुअली देखा जाए तो बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन उन्होंने बहैसियत वज़ीर आज़म पाकिस्तान ये खबर भी सुना दी कि बोझ तो अवाम पर पड़ेगा और अवाम ने ही इसको बर्दाश्त करना है। अवाम ही जानते हैं कि उनके साथ क्या होगा, लेकिन जो सूरत हाल है वो ऐसा नहीं है कि कुछ क्रिएट की गई है। इस वक्त जो मुल्क के मुआशी हालात हैं वो आप सब के हमारे सामने हैं। एक और मामला जिसके हवाले से शहबाज शरीफ साहब का बहैसियत वज़ीर आज़म बहुत बड़ा कंसर्न भी रहा है, लेकिन गुज़िश्ता रात 11 बजे के बाद, अब आप रात का वो पहर देखिए, नहीं 11 बजे के बाद जब वो एक तकरीब से ख़िताब कर रहे थे गुज़िश्ता रात, तो उन्होंने फरमाया कि के अंदर शायद लोड शेडिंग बढ़ जाए। अब आप यकीन मानिए कि हमारे वो भाई पाकिस्तानी जो आज भी एहतजाज कर रहे थे कराची के अंदर, सिंध के अंदर, कि जी बहुत ज़्यादा लोड शेडिंग हो रही है, पानी नहीं है, बिजली नहीं है, जब उनको वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से ऐसी ख़बर सुनाई दे और रात के इस पहर में यानी 11 बजे के बाद, तो वो कैसा महसूस करेंगे। अब शहबाज शरीफ साहब ने गुज़िश्ता रात क्या फरमाया, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, आप सुन लीजिए। दुनिया में गैस और तेल की बेपनाह कीमतें बढ़ चुकी हैं, उसके लिए हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। मुश्किलात बहुत हैं। अब जुलाई में चूंकि हमें गैस के जहाज टेंडर्स किए, जहाज नहीं मिले क्योंकि वो सारे के सारे गैस यूरोप ने खरीदी। रशिया और यूक्रेन का क्राइसिस है, तो इस हवाले से हमने कोशिश कर रहे हैं। आप फिक्र ना करें, पूरी कोशिश की जा रही है। एन मुमकिन है कि लोड शेडिंग कुछ दिनों के लिए जुलाई में बढ़े। एन मुमकिन है कि कुछ दिनों के लिए लोड शेडिंग जुलाई में बढ़े। और शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि अब ये रेलिवेंट बात है, बहुत से लोग जो कि शायद एनर्जी को समझते होंगे उनको ये बात अपील करेगी, लेकिन आम आदमी उसका ये कंसर्न है नहीं। उसको जब ये सुनाई देता है अपने वज़ीर आज़म से कि भाई बिजली की बंदिश होगी, लोड शेडिंग होगी और उसमें इजाफा होगा, और कब होगा, जुलाई के महीने में, उस वक्त जब गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही होगी, तो वो यकीनी तौर पर खुश नहीं होता, बल्कि उसकी कैफियत ऐसी होती है जो कि लफ्ज़ों में बयान नहीं की जा सकती। अब एक मौक़िफ़ वो जो जनाब शहबाज शरीफ साहब, उनकी काबीना, जो कि अब ज़ाहिर बात है मखलूत हुकूमत है, जब हुकूमत बनी उसके बाद मुस्लिम लीग नून का ख़ास तौर पर इस हवाले से यानी लोड शेडिंग के हवाले से क्या मौक़िफ़ रहा आने के बाद, इंटरेस्टिंग है, ज़रा सुनिएगा। वज़ीर आज़म ने कुछ दिन पहले ये कहा था कि 1 मई से मामलात को हम कंट्रोल में लाएंगे, तो हमें ये बहुत उम्मीद है लोड शेडिंग में अगले 10 दिन में बहुत हद तक हमें ये तवक्को है कि कमी आ जाएगी और आवाम को वो सहूलत मुहैया होगी जो वो चाहते हैं। 1 मई से आज के दिन 10 मई है, मुल्क में लोड शेडिंग 0 है। मैंने कल 5 घंटे की मीटिंग की, कैबिनेट कमेटी बनाई कि 2 घंटे से ज़्यादा लोड शेडिंग नहीं हो, 2 घंटे से ऊपर अपना मैं इसको कबूल नहीं करूंगा। उसमें बिल्कुल ये सुनने बात 6 से 15 जून तक 3.5 घंटे लोड शेडिंग की जाएगी। उसके बाद 16 से 24 जून के अंदर दौरानिया लोड शेडिंग का इंशाल्लाह 3 घंटे हो जाएगा। अब कुछ इलाकों में 3 घंटे है, लेकिन कुछ इलाकों में जो जस्टिफिकेशन पेश की जाती है वो ये कि यहाँ पर रिकवरी नहीं है, बिजली चोरी बहुत होती है, वहाँ इनवेरेबली फिर लोड शेडिंग होती है। लेकिन ये जो फिगर दिए जाते रहे कि 2.5 घंटे फिर 3 घंटे, इनके हवाले से अब शहबाज शरीफ साहब बहैसियत वज़ीर आज़म पाकिस्तान फरमा रहे हैं कि जुलाई में बढ़ेगी। तो इन बयानात को सामने रखते हुए और जो वज़ीर आज़म फरमा रहे हैं उस बात को सामने रखते हुए लोग यकीनी तौर पर उनमें इस्तराब पाया जाता है। जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने वो एनर्जी को भी समझते हैं और मामलात को भी समझते हैं, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने शायद एक रियलिस्टिक पिक्चर पेश की है। वो क्या फरमा रहे हैं बिजली के हवाले, लोड शेडिंग के खात्मे के हवाले से, ज़रा ये भी सुनिएगा। ये चीजें एक दिन में हल नहीं होती। आज यूक्रेन रशिया वॉर की वजह से दुनिया में कोई LNG नहीं मिलती। वही कंपनी जो हमें इस वक्त $35 बिलियन का शिप देती है, उसने $140 बिलियन का कोटेशन दी है। ये वही शिप हैं जो हमने $4 पे छोड़े थे, जो $4 मिल रहे थे 2020 में, हमने नहीं लिए। आज हम वो सजा भुगत रहे हैं। आप लोड शेडिंग खत्म कर सकते हैं,
$150 ملین فی گھنٹہ آپ کو چاہیے. کنزیومر نہ افورڈ کر سکتا, نہ ملک افورڈ کر سکتا, اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اگست اس سے بہتر ہوگا. اچھا سر, تھوڑی تکلیف ہم سب کو برداشت کرنی پڑے گی. تھوڑی تکلیف ہم سب کو برداشت کرنی پڑے گی جب ایسی صورتحال ہے. حکومت یہ کہہ رہی ہے, انہوں نے بھی ذکر کیا 2020 کے معاہدوں کا, پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی, نا اہلی کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے تھے, شہباز شریف صاحب نے بھی اسی کے حوالے سے ذکر کیا. اب یہ بات تو خیر کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ ایک کرائسس رہا. ایک ایشو یہ ہے کہ جب حکومت سٹرگل کر رہی ہے, ایک طرف معیشت ہے, لوڈ شیڈنگ ہے, لوگ احتجاج کر رہے ہیں, اور احتجاج بھی ایسا کہ وہ احتجاج لیڈر لیس احتجاج ہے, یعنی کہ کوئی انہیں یہ نہیں کہہ رہا کہ آؤ لوڈ شیڈنگ کے اوپر احتجاج کرتے ہیں, لوگ خود ہی سیکھپا ہو کر باہر سڑک پہ نکل آئے یا سڑک بلاک کر دیتے ہیں, یا معاملہ حالات بہت کشیدہ ہو جاتے ہیں کیونکہ لوگ جینوئنلی بہت تنگ ہیں. اس گرمی کے اندر جب بجلی نہیں ہوتی تو لوگ تنگ ہوتے ہیں, یہ بات ہر ایک کو سمجھنی بھی چاہیے اور لوگ سمجھتے بھی ہیں. عمران خان صاحب کال دیتے ہیں کہ آج بھی انہوں نے فرمایا اپنے اس خطاب کے اندر, فرما رہے تھے کہ ان سے معیشت بھی نہیں سنبھل رہی اور یہ کیا ٹرن اراؤنڈ کریں گے. انہوں نے پھر احتجاج کی کال دے دی کہ ہفتے کے روز پھر لوگ احتجاج کو یا سنڈے کو نکلیں, اور احتجاج ظاہری بات ہے عمران خان صاحب کا ان کا یہ اسٹرانگ پوائنٹ ہے کہ وہ کہتے ہیں اس حکومت کے خلاف احتجاج بنتا ہے. حکومت کے اتحادی اب وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم بھی ناراض ہیں. اب وہ ناراض بجلی کی بندش کی وجہ سے نہیں ہے, ان کے مسائل کچھ اور ہیں. اب وہ ان کی ناراضگی کیا ہے اور وہ کیا کہہ رہے ہیں, یہ بھی سن لیجیے. ہمارے 7 ووٹ تھے, ہم نے پی ٹی آئی چھوڑی, اپوزیشن کا ساتھ دیا, آپ نے گورنمنٹ بنا لی, پرائم منسٹر صاحب بن گئے, سی ایم بن گئے, سب منسٹرز بن گئے, سب مزے سے بیٹھے ہیں, مگر جو ایگریمنٹ آپ سے ہوا ہے اس میں کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی. سندھ حکومت سے ہمارے معاملات جس تیزی سے آگے بڑھنے چاہیے نہیں بڑھ رہے. یہ اگر ایکٹ نہیں بنتا تو ہم کسی چیز میں حصہ نہیں لیں گے آپ کے ساتھ. ہم اپنا فیصلہ پھر محفوظ کریں گے اور رابطہ کمیٹی کے سامنے رکھ کے جو بہتر فیصلہ ہوگا وہ کرنے پہ مجبور ہوں گے. جناب شہباز صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ کی 2 اتحادی جماعتوں جس کی بھیساکی پر آپ کا اقتدار کھڑا ہوا ہے اور بڑی جماعتیں جے یو آئی اور ایم کیو ایم نے آپ کے سندھ کے بلدیاتی انتخابات کے نتائج کو مسترد کر دیا ہے. وزیر اعظم صاحب اس کا نوٹس لیں. وزیر اعظم صاحب اپنے اتحادی جناب آصف علی زرداری صاحب سے بات کریں. ایسا نہ ہو کہ آپ کی 2 اتحادی جماعتیں آپ سے اقتدار کی بھیساکی واپس لینے پر نہ سوچ لے. سندھ حکومت کے خلاف تحریک جاری کرنے کا اعلان کر رہا ہوں. سندھ حکومت سے سندھ کے عوام کی جان چھڑانے تک, جناب آصف علی زرداری صاحب سے اس سندھ کے عوام کی جان چھڑانے تک اب جمعیت علماء اسلام سندھ میں تحریک چلائے گی. سر جب پی ٹی آئی کے ساتھ تھے ہمیں اربوں روپے ملے, اور نہ صرف ملے بلکہ 100% ایلوکیشن تھی جو آخری سال احسن اقبال نے کاٹ دی. ہم خدا کی قسم سر وہاں خوش تھے. یہ زرداری صاحب کی محبت میں آ گئے. سر یہ 2 ووٹوں پہ حکومت ہے, اتنی مغروری اگر 10 ووٹوں پہ ہوتی تو آپ تو کسی کو کھنگالتے بھی نہیں. تبدیلی کا میرے خیال مقصد جو تھا وہ کچھ اور تھا, مگر اب کچھ اور نظر آ رہا ہے. اس وقت ہم پیارے بھی بڑے لگتے تھے, چکر بھی ہمارے پاس بڑے لگتے تھے, اب بات کرتے ہیں تو منہ موڑتے ہیں, تھوڑا ذرا ہماری شکل بھی اچھی نہیں لگتی. ہم سمجھے کہ رویوں میں بھی تبدیلی ہوگی, اخلاقیات میں بھی کچھ بڑھوتری آ جائے گی, مگر ادھر کی ادھر ہی جتوں دی کھوتی اتنے آن کھلوتی. منسٹریوں پہ لڑائیاں بنڈر باغ, وہ اس کی نہیں, جیسے اسی مقصد کے لیے آئے تھے. کوئی بڑا مقصد نہیں تھا کہ جی وہ یہاں سے نکل جائیں اور بس ہم ادھر آ کے بیٹھ جائیں. تو شکایتیں بھی ہیں, رویے بھی اچھے نہیں ہیں, ساری چیزوں کو درست کر لیں سر, ابھی تک ٹائم ہے. اب جو ملک صاحب فرما رہے تھے جتنے دی کھوتی اٹھتی آنکھ کھلوتی, یہ ویسے بڑا, یہ اس کو اگر تاریخی طور پر دیکھا جائے اور اس مثال کو اگر کوٹ کیا جائے تو بہت سی جگہوں پر یہ محاورہ کوٹ کیا جاتا ہے. بٹ رانا ثناء اللہ صاحب وفاقی وزیر داخلہ ہیں, اتحادیوں کے حوالے سے جب وہ گفتگو کرتے ہیں, اپنے مہمانوں کا تعارف کراتا ہوں, لیکن پہلے رانا صاحب کی بات سن لیجیے. وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کوئی ٹینشن نہیں ہے, پارلیمان کے اندر وہ اپنی رائے کا اظہار کریں, لیکن پریشانی کوئی نہیں ہے. یہ ہماری حکومت نہیں ہے, یہ اتحاد کی حکومت ہے, اور اتحاد کے مشترکہ فیصلے سے جو ہے وہ بنائی گئی. شاید پی ایم ایل این اس طرح سے اس کے حق میں نہیں تھی, اس کی رائے کچھ اور تھی. یہ کہنا کہ یہ ہماری حکومت ہے اور ہمیں کچھ خطرات جو ہے وہ لاحق ہے, ہمیں کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے. اتحاد کے جو قائدین ہیں, جو سربراہ ہیں, وہ جب اور جیسا فیصلہ کرنا چاہیں گے, پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس فیصلے کے مطابق جو ہے وہ چلے گی. جہاں تک تقاریر کا معاملہ ہے تو میرا خیال ہے کہ بجٹ کے موقع کے اوپر اگر اس قسم کی تقاریر نہیں ہوگی تو پھر اور کیا ہوگا. مگر تقاریر کی حد تک اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی خطرناک بات ہے تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. تقاریر جو ہے وہ ایوان میں, پارلیمان میں جو ہے وہ اس طرح سے ہوتی ہیں.
तकारीर होती है। नाज बलोच साहब हमारे साथ मौजूद हैं, MNA है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, आपका बहुत शुक्रिया। मियाँ जावेद लतीफ़ साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक़ है, वफाकी वज़ीर हैं। आज तक मैं ये तलाश कर रहा हूँ कि वो वज़ारत उनके पास जो वफाकी वज़ारत है वो उनका महकमा कौन है, ना मियाँ साहब बताते हैं ना कोई और हमें बताता है। भट्टी साहब, इरशाद भट्टी साहब किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं और हर दिल अजीज़ हैं, इससे ज़्यादा मैं उनकी तारीफ़ नहीं कर सकता क्योंकि मुझे फिर दिल पे पत्थर रखना पड़ता है। लेकिन भट्टी साहब को भी यकीन मानिए आज तक समझ नहीं आई कि मियाँ जावेद लतीफ़ साहब ने वफाकी वज़ारत कलम ले ली, कलमदान उनके पास है लेकिन उनकी वज़ारत कौन सी है। आज के प्रोग्राम में हम जानने की कोशिश करेंगे। मियाँ साहब से मैं ये प्रोबिंग क्वेश्चन करूँगा कि मियाँ साहब ये राज भी अफशां कर दीजिए कि ये वफाकी वज़ारत कौन सी होती है जिसमें ये नहीं पता होता कि वो वज़ारत कौन सी है। लेकिन इरशाद भट्टी साहब, अभी आपने मंकी साहब को सुना, वो फरमा रहे थे कि मतलब वही हालात हैं, मतलब अब तो जो मियाँ जावेद लतीफ़ साहब की जमात है उनका भी ज़ाविया बदल गया, बात करने का तरीका बदल गया। नाज बलोच साहिबा की भी जो जमात है वो भी अब इधर उधर वो देखते हैं, कहते हैं कि जिथे दी खोती उत्थे ही आन खलोती। तो मतलब आपको लगता है कि इत्तेहादी अब पंजाबी में कहते हैं ना रज गए हैं, वो रज गए हैं मतलब पिछले 2-3 महीनों के अंदर के बस वही हालात है पुराने वाले? भट्टी साहब। भाईजान, पहली बात तो ये है कि मेरे नानके पिंड के जावेद लतीफ़ साहब भी वजारत से रज गए हैं। ये वज़ीर बनना ही नहीं चाहते थे, उसके बाद बना दिया, उसके बाद महकमा नहीं ये लेने नहीं, इनका महकमा बनाए वफाकी वज़ीर बराए शेखुपुरा बस ये अगर बना दें तो क्योंकि वहीं ये इलेक्शन लड़ेंगे और वो तो मुझे आसानी हो जाएगी। अच्छा, 2 इसमें टॉप है, एक तो है इत्तेहादी और ये जो तकरीर है, दूसरा है कि जो कल PDM जो थी जब अपोजिशन में थी तो हमें क्या सुनाया करती थी और आज क्या सुना रही है। ठीक, पहले इस पे आ जाएं जो आवाम का इशू है। उसमें खुरम दस्तगीर साहब का आपने कहा कि वो 10 पता नहीं किस 10 तारीख को वो लोड शेडिंग ख़त्म कर रहे थे। तो माजी में शहबाज शरीफ साहब के आपके वो माइक गिराऊ परफॉर्मेंस भी सुनी होगी कि 6 महीने में लोड शेडिंग खत्म ना आई तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं, 3 महीने में लोड शेडिंग खत्म ना आई तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं, 9 महीने में लोड शेडिंग खत्म ना आई तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं। तो ये तो चलती रहती है माइक गिराऊ परफॉर्मेंस। बट भट्टी साहब वो 2018 में सर करके गए ना लोड शेडिंग खत्म, उनका दावा तो यही था कि हम लोड शेडिंग खत्म करके जाएंगे, उन्होंने खत्म कर दी। उसके बाद आने वाली निगरान हुकूमत ने भी कहा कि बिजली वाफर है। शहबाज शरीफ साहब तो कहते हैं नाअहल इतने थे पिछले कि किसी ने ना गैस कमीशन की ना और किसी चीज के सौदे किए, तो बिजली घर किस पे चलेंगे? भट्टी साहब। अच्छा नहीं, आपके सवाल का जवाब एक तो मिफ्ता साहब ने दे दिया कि जो वो उन्होंने निजी बिजली घरों से मुआहदे किए बड़े पूरली डिज़ाइन किए, मगर जो इमरान खान साहब भी कहते थे कि इन्होंने बड़े अजीबो गरीब किए, कोई किक बैक्स ली होंगी, कमीशन लिए होंगे, करप्शन की होगी, लुट मार की होगी, तो मिफ्ता साहब ने मान लिया। दूसरी बात, इसी बात को मैं फिर अगली दूसरी बात बाद में करूंगा। बात यह है कि ना अहल ना तजर्बाकार ना लायकों के दौर में लोड शेडिंग नहीं थी। अहल तजर्बाकार और लायक आए और लोड शेडिंग तबाह बर्बादी फिर गई। अब इस पे आपने जो एक PDM थी जो हमें अपोजिशन में बताया करती थी, वो क्या बताती थी कि हम आएंगे महंगाई मुकाएंगे। अब हमारे PDM जो हुकूमत में आ गई तो क्या कह रही है, यार दुनिया पूरी में महंगाई बहुत हो गई है, पूरी दुनिया के घर घर का मसला है महंगाई, आप क्या महंगाई कर रहे हो। एक जो हमारी PDM जब अपोजिशन में थी, हम आएंगे IMF से मुआहदा रीनेगोशिएट करेंगे। अब कह रहे हैं कि नहीं यार IMF की और भी बातें मानो, अगर IMF की बात ना मानी तो हम डिफॉल्ट कर जाएंगे। पहले PDM वाले क्या कह रहे थे, हम आएंगे दोस्त ममालिक जो हैं इमदाद से झोलियां भर देंगे। अब कह रहे हैं कि नहीं, ये मफादात की दुनिया है। इसमें शहबाज शरीफ साहब कहते हैं मैं सारों के पास गया और उनको ये कहा कि ये ना समझना कि मैं पैसे मांगने आया हूं, लेकिन मेरी मदद कर दे। तो अब खजाना खाली है तो मेहरबानी करें। अच्छा, फिर ये PDM क्या कहती थी, हम आएंगे तो गरीब का पेट भरेगा। अब क्या कहते हैं, चाय कम पिए, रोटी के 4 टुकड़े कर लें अगर 4 भाई हैं, बिजली कम इस्तेमाल करें। और पहले कहते थे इमरान खान नाअहल नालायक ना तजर्बाकार, और हम तजर्बाकार अहल और लायक। इमरान खान को तो पता ही कोई नहीं है। अब क्या कहते हैं यार, ये जो शाहिद खाका नबासी साहब अभी यूक्रेन रशिया पे पहुंचे हुए थे, ये कहते थे लिख लो पर्ची पर, विद इन 7 to 10 days मैं सस्ती गैस लाऊंगा। तो अब क्या हो गया? तो बाकी जहां तक आखिरी बात है माजरत के साथ, इत्तेहादी
تو میں اس پہ کیا کہوں گا کہ اتحادی ہیں ابن الوقت، اتحادی ہیں مفادات والے، اتحادی ہیں بھاؤ تاؤ بڑھانے والے. یہ ادھر بھی یہی کام کر رہے تھے، ادھر بھی یہی کر رہے تھے. ایم کیو ایم کا مجھے بتائیں کہ اس ملک کی کوئی پارٹی ایسی بتائیں جو حکومت میں آئی ہو اور انہوں نے ملک اور جمہوریت کے لیے، اس کے ساتھ قوم کے لیے اتحاد نہ کیا ہو. تو اب یہ چوں کا مربع اس وقت تک رہے گا جب تک عمران خان میں کوئی سکت ہے، طاقت ہے یا تھریٹ ہے. جس دن عمران خان صاحب کوئی لیفٹ رائٹ ہو گئے یا وہ ان کو لگا کہ ان کا تھریٹ ختم ہو گیا ہے پاپولیرٹی، اس دن کیونکہ یہ بھی علیحدہ ہو جائیں گے، کیونکہ نہ نظریہ ایک ہے نہ ویژن ایک ہے. مطلب غیر فطری اتحاد، آپ کو لگتا ہے غیر فطری اتحاد ہے؟ غیر فطری آگ اور پانی کا اتحاد ہے، اور مشرق اور مغرب کا اتحاد ہے، قاتل اور مقتول کا اتحاد ہے، آمریت اور جمہوریت کا اتحاد ہے. تو لگے رہیں گے اس طرح جب تک ملک کو بہتری کے لیے ایک دوسرے کو گالیاں دیں. میاں صاحب بات یہ ہے کہ ایک جو آج صاحب بھی آپ پر یعنی آپ کی قیادت پر ٹونٹ کر رہے تھے کہ یہ خود کو بڑا تجربہ کار اور بڑے اہل سمجھتے تھے، انہوں نے بٹھا دیا ہے، غریب آدمی کا بٹھا بیٹھ گیا ہے. دوسری طرف شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ بحیثیت وزیر اعظم کہ ہمیں وہ فیصلے کرنے پڑیں گے جو کہ ایک عام پاکستانی کو اچھا بھی لگتا ہے سن کے، کہ ہمیں خود انحصاری پہ کرنی چاہیے. سپر ٹیکس انہوں نے لگایا ہے، وہ کہتے ہیں امیر آدمی پہ لگے گا 200 ارب روپیہ ایک سال کا اکٹھا ہوگا، جو بہت ابھی مطلب بہت جو ریچسٹ آف دا رچ ہیں ان کے اوپر لگے گا. بہت اچھی بات ہے، جو امیر لوگ ہیں اور صاحب ثروت لوگ ہیں انہیں دینا چاہیے ٹیکس، ملک کے لیے دیں گے، بڑی اچھی بات ہے، اربوں خربوں روپیہ کماتے ہیں. بٹ سوال یہ ہے، آج آپ پر لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ بھئی آپ وہی دلائل دے رہے ہیں جو کہ عمران خان صاحب کی حکومت میں وزراء دیتے تھے کہ دنیا میں مہنگائی ہے، یہ ہو گیا، پیٹرول پرائس تو انٹرنیشنل مارکیٹ ڈٹرمن کرتی ہے، ہم کیا کریں، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. آج آپ لوگوں کے دلائل بھی وہی کچھ ہے، وہی ریپیٹ کر رہے ہیں آپ. تو فرق کیا ہے آپ میں اور ان میں؟ نہیں منیب صاحب، نہ وہ دلائل ہیں، نہ وہ حقائق ہیں، نہ اس تناظر میں دیکھا جائے. ٹھیک ہے جی. بات یہ ہے کہ ابھی آپ نے کہا کہ آئی ایم ایف سے معاہدے کی بات ہم کچھ اس وقت اور کہتے تھے، آج کس طرح کر رہے ہیں. جس ملک کی معیشت کمزور ہو اس کو آسان شرائط پر مالیاتی ادارے قرض نہیں دیتے، یہ ایک حقیقت ہے، اس کو ماننا چاہیے. اور جس ملک کی معیشت کمزور ہوتی ہے اس کا دفاع بھی کمزور ہوتا ہے. جس ملک کی معیشت کمزور ہوتی ہے اس کے ہمسائے بھی اس کا ساتھ چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں. جس ملک کی معیشت کمزور ہوتی ہے اس کے دوست اس سے قطعاً وہ تعلق رکھنا پسند نہیں کرتے، یا وہ گرمجوشی نظر نہیں آتی جو حقیقت میں دوستوں میں ہوتی ہے. یہی بات ہے. تو میاں صاحب گزارش سر، آپ برا نہ منائیے گا، بس سر یہی کچھ تو عمران خان صاحب کہتے رہے کہ بھئی جب آپ کی معیشت کمزور ہوگی تو آپ کمپرومائزڈ ہوں گے، آپ کو پیسے مانگنے پڑیں گے، کبھی دوستوں کے پاس جانا پڑے گا، کبھی آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑے گا. آپ نے کہا مالیاتی ادارے کمزور معیشتوں کو بغیر شرائط کے پیسے نہیں دیتے. تو عمران خان کی حکومت میں بھی وہ بھی یہی کہتے رہے، آج شہباز شریف صاحب بھی وہ کہتے رہے ہیں. آپ خود ماشاءاللہ اتنی لمبی سیاست آپ نے کی ہے سر. آپ 2008 سے لے کر آج تک کسی وزیر اعظم کی پہلی سپیچ دیکھ لیجئے، ایک جیسی باتیں کی ہیں. ملک بہت برے حالات دیکھ میں ہے اور فلانا کرنا ہے، بڑے برے حالات ہیں، خزانہ خالی ہے، یہ ہو گیا. آپ گیلانی صاحب کو، میاں نواز شریف صاحب کو، شہباز شریف صاحب کو، عمران خان صاحب کو، سر سارے وزراء اعظم نے یہی کہا ہے. نہیں منیب، میں جو آپ بات کر رہے ہیں نا، دیکھیں آپ اگر موازنہ کریں گے نا پچھلی حکومتوں سے، تو میں عرض کر چکا ہوں کہ ہم نے پاکستان کی معیشت کو سنبھالا، ہم نے پاکستان کے اندر سی پیک لے کر آئے، ہم نے پاکستان کے قرضوں کو اب بوجھ جو ہے اگر ہم نے برداشت کیا، پاکستانی قوم کو کہا، تو اس کے بدلے ہم نے پاکستان میں بجلی کے کارخانے، پاکستان کے اندر روزگار کے مواقع دیے. مگر آپ تو یہ دیکھیں 2018 کی بننے والی حکومت نے کیے ہوئے کاموں کو سٹیبل نہ کر سکی. اور مجھے یہ بتائیں کہ کیا ان 3.5 سالوں میں کوئی ایسا ان کا کرتوت بتا دیں جس کو یہ کوٹ کر کے کہہ سکیں کہ ہماری حکومت کے خلاف سازش نہ ہوتی تو آنے والے دنوں میں یہ منصوبہ جو تھا پاکستان کو پے کرتا، پاکستانی قوم کو خوشحالی کی طرف لے کر جاتا. مگر کوئی چیز گنوائیں تو صحیح. مگر میں جو آپ کو کہنا چاہتا ہوں، بات اصل میں یہ ہے، جو یہ سازش کی بات کی جاتی ہے، ہاں سازشیں ہوتی ہیں حکومتوں کے خلاف، سازشیں مقامی طور پر
हुकूमतों के खिलाफ उस वक्त होती हैं जो हुकूमत डिलीवर कर रही हो, जो हुकूमत कौम में पॉपुलर हो रही हो, और अपोजिशन सोचती है कि अगर इन्होंने और कुछ चंद दिन रह गए तो अच्छे काम और मजीद कर लिए, वोट हमें कल को नहीं मिलेगा, वोट इनको मिलेगा। साजिश होती है उनके खिलाफ। भाई इन्होंने किया क्या था जो इनके खिलाफ साजिश होनी थी? एक सेकंड। और दुनिया उस मुल्क के खिलाफ साजिश करती है जो मुल्क अपने पांव पे खड़ा हो जाता है। कभी दुनिया उस मुल्क के खिलाफ साजिश नहीं करती। दुश्मन ममालिक जो हैं, जो मुल्क खुद से गड़े में गिर रहा हो, इन्होंने 3-4 सालों में कुछ किया जिसके बदले ये कहते कि जनाब इन्होंने सर गुजारिश है कि वो तो आप इमरान खान साहब पे चले गए ना सर के वो हम तो ये डिबेट कर ही नहीं कि इमरान खान साहब के खिलाफ साजिश ठीक थी या गलत थी। मैं तो आपसे ये पूछ रहा हूँ सर कि लोग आज एहतजाज कर रहे हैं। आपने कहा जो आज आप खुद बता देना कि जो लोग आप जो माजी में फरमाते रहे जब आप हुकूमत में नहीं थे सर, आज आप आके वही बातें कर रहे हैं जब आप तनकीद करते रहे। और मिफ्ता साहब हो गए, आपके तमाम मोअज़्ज़ज़ मेंबरान जो काबीना के अंदर हैं, जो ये कहते रहे कि बड़ा अजाब तोड़ रही है इमरान खान की हुकूमत महंगाई करके, आज वो आके खुद उसकी फ़ज़ाइल बयान करते हैं या बताना पड़ता है उन्हें कि मजबूरी है जी, मजबूरी है। तो इमरान खान के वक्त भी फिर वो लॉजिक आप इस्तेमाल करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं कि मजबूरी थी। जो भी मनीब जो भी ये लॉजिक पेश करता है मैं उससे इत्फाक नहीं करता। मैं सीधी बात कह रहा हूँ कि हकायक ये हैं कि 3.5-4 सालों की हुकूमत ने जो तबाही की हो या बेहतरी की हो, उसको 4 महीनों की या 2 महीनों की हुकूमत न तबाह कर सकती है न उसे बेहतर कर सकती है। बात तो सीधी सी है कि जो आपने करतूत किए थे 4 सालों में वो आज भुगत रही है हुकूमत वक्त। और ये हुकूमत वक्त ने, मैं आज भी कहता हूँ कि कभी सियासी खुदकशी ना करती अगर मुल्क डूब रहा नजर आता, डूबता हुआ ना। तो अगर कोई सियासी लोग फैसला गैर मकबूल करते हैं तो तब ही करते हैं जब उनको सब कुछ जाता नजर आता है। ये कभी नहीं होता कि उस वक्त कोई फैसला करे कि चीजें जो हैं बेहतरी की जानब जा रही हों और आप कहें कि नहीं मैंने तो खुदकशी करनी है, ये नहीं होता। नहीं अच्छा चले, बट नाज़ बलोच साहब एक बात है, ठीक है इत्तेहादी जाते नहीं हैं, अपनी एहतजाज ज़रूर रिकॉर्ड कराते हैं, लेकिन रवैयों के ऊपर ख़ास तौर पर इस चीज़ का जोर दिया जाता है। अभी कुछ दिन पहले, अब जारी बात है पंजाब के अंदर आप भी इत्तेहादी हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इत्तेहाद की हुकूमत है, वफाक के अंदर भी आप इत्तेहादी हैं। आपसे MQM JUI फे नाराज़ है, बुतानी साहब हों या मक्सी साहब हों वो मुस्लिम लीग नून से नाराज़ हैं, रवैयों की बात हो रही है। ये इस मखलूत हुकूमत के अंदर ये प्रॉब्लम इतनी जल्दी क्यों आ गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनीब देखें, इत्तेहादियों में डेफिनेटली हर पॉलिटिकल पार्टी की अपनी एक सोच होती है, उनका अपना नज़रिया होता है, उनके अपने एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। एक 1 पॉइंट एजेंडा जो था, जो जिसके ऊपर मुत्तफ़िक होकर इस हुकूमत का जो फॉर्मुलेट करने में सब ने अपना किरदार अदा किया, वो बहरहाल अप्रिशिएबल है, क्योंकि मुल्क इतने खौफनाक मुआशी दिवालिये की तरफ जा रहा था जिसको अगर उस वक्त कंटेन ना करके रोका ना जाता, स्टॉप नहीं किया जाता, तो पता नहीं क्या सूरत हाल मज़ीद ख़राब होती आज। जहाँ तक आप इत्तेहादियों की बात कर रहे हैं, बिल्कुल इत्तेहादियों में डिफरेंसेस होते हैं, मुख्तलिफ हर एक की अपनी सोच होती है और इश्यूज़ अराइज करते हैं वक्त के साथ साथ, लेकिन जमहूरियत का यही हुस्न है एक दूसरे की बात को सुनकर टॉलरेंस के साथ आगे बेहतरी की तरफ आगे बढ़ना। और कल ही जब इत्तेहादियों को जो इश्यूज़ थे, ग्रीवेंसेस थे, उनसे प्राइम मिनिस्टर साहब कल ही मिले भी और शहबाज शरीफ साहब ने उनसे मुलाकात करके उनके इश्यूज़ को एड्रेस करने की यकीन दहानी भी दिलाई है। तो हमें उम्मीद और तवक्को है कि ये मामलात तय होंगे। बट ये बताएं, आपको एटीट्यूड का कोई प्रॉब्लम लगता है? आपको एटीट्यूड का कोई प्रॉब्लम लगता है? मुस्लिम लीग नून के अंदर मेजॉरिटी पार्टी है, कोalition के अंदर वो लीड कर रहे हैं, जाहिर बात है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब हैं, कोई एटीट्यूड का प्रॉब्लम नजर आता है? ये बात आपकी दुरुस्त है, शहबाज शरीफ साहब कल मुलाकात में उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब जो है खुद भी अवेलेबल होते हैं, पार्लियामेंट में आते हैं, किसी भी मेंबर को अपने हल्के अपनी कंस्टिट्यूंसी से रिलेटेड कोई भी इशू होता है तो वो फ्रीली जाके प्राइम मिनिस्टर तक अपनी बात भी पहुंचाता है। मिनिस्टर्स अवेलेबल होते हैं और उनसे भी बातचीत होती है और इशूज़ को हल हम खुद कर रहे हैं। हमें पता है बीइंग कराची आइट, कराची की लोड शेडिंग का बहुत बड़ा मसला है। कल ही मैंने वज़ीर आज़म
صاحب سے جب بات کی, آج منسٹر صاحب نے خود اس کا نوٹس بھی لیا اور انہوں نے یقین دہانی دلائی ہے کہ اس لوڈ شیڈنگ کے معاملے کو جس قدر کنٹرول کر سکتے ہیں اس کو کیا جائے گا اور اس کے دورانیہ کو کم کیا جائے گا. تو ایشوز جو ہے وہ ڈسکس بھی ہو رہے ہیں, معاملات کا حل بھی نکل رہا ہے. اور کل وزیر اعظم صاحب نے جو کول کی بات کی ہے کہ اب جو سستا کوئلہ پاکستان جو ہے افغانستان کے راستے سے لے کر آئے گا تو اس سے کیا ریلیف آنے والے وقت میں ہوگا. دیکھیں بات یہ ہے منیب, میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں کہ پی ٹی آئی اس معاملے میں بڑی, میں سمجھتی ہوں کہ شاید لکی رہی ہے یا خوش نصیب رہی ہے کہ 2 سال تک تو پورے میڈیا میں مثبت رپورٹنگ ان کی ہوتی رہی, جانے انجانے میں مثبت رپورٹنگ ہوتی رہی کہ ان کے خلاف کوئی چو بھی نہیں کرتا تھا کہ 2 سال تک ہر صرف اچھی رپورٹیں اور اچھی خبریں پی ٹی آئی کی جو ہے وہ ہم نے دیتے ہوئے میڈیا کو دیکھا. کوئی برائی جو ہے وہ یا کوئی ایشو کو ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا تھا. ہمیں 2 ماہ ہوئے آئے ہوئے, لیکن ہم اس چیز پہ نہیں کہتے, ہم ایڈوانٹیج نہیں لینا چاہتے. وی ڈونٹ وانٹ ٹو بی ایز لکی ایز پی ٹی آئی ان دس ریگارڈ. ہمیں آپ تنقید کریں, ہم آپ کی تنقید کے جواب بھی دیں گے, لیکن یہ تھوڑا سا غور کیجئے کہ صرف 2 ماہ ہوئے اور 2 ماہ میں آئے ہوئے جس معیشت کے بدترین جو ہے حالات میں دلدل میں پاکستان کو دھکیلنے کی پی ٹی آئی نے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی, اس مشکل ٹرموائل سے باہر نکالتے ہوئے 2 ماہ میں ہوئے ہیں. مطلب آپ یہ کہتے ہیں اتنی جلدی تنقید نہیں ہونی چاہیے, آپ یہ کہتے ہیں اتنی جلدی تنقید نہیں ہوتی. آپ کریں, لیکن منیب میں صرف ایک بات آپ کو پروڈکٹیو بتاؤں, 2 ماہ ہوئے ہیں. اگر ہم کمپیریزن کرتے ہیں 3.5 پونے 4 سال کی حکومت کو اس 2 ماہ کی حکومت کے ساتھ, تو میں تو سمجھتی ہوں کہ 2 مہینے میں بلاول بھٹو صاحب نے جو فورن پالیسیز جو ہے اس کو ایک صحیح سمت دی ہے, 2 مہینے میں جتنا کام انہوں نے ایفرٹس پے کیے ہیں, میرے خیال 3.5 پونے 4 سالوں میں مسکرا رہے ہیں آپ کے ساتھ بیٹھ کے. وزارت خارجہ میں ہم نے دیکھا کہ وزیر خارجہ جو ہے وہ صرف تقاریر کیا کرتے تھے 2-2 گھنٹے کی پارلیمنٹ میں. بلاول صاحب نے دورے کیے, ان کو دیکھا نہیں کہ کوئی غیر ملکی نہیں دورے یہ بھٹی صاحب کو دوروں پہ بہت اعتراض ہے. ورلڈ اکنامک فورم میں جا کے انہوں نے ایڈریس کیا, انہوں نے انٹرنیشنل ممالک میں جہاں پاکستان کو آئسولیشن میں لے گئی تھی, اس آئسولیشن سے باہر نکالنے کے لیے انہوں نے اپنا کردار ادا کیا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا آپ یہ کہہ رہی ہیں اکنامک فورمز اٹینڈ کر رہے ہیں جہاں وہ دوسرے ممالک کے ساتھ مل کر پاکستان کی بلڈنگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, میری بات سن لیں. فواد چودھری صاحب نے کچھ دن پہلے ٹویٹ کیا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب اتنے دورے کر رہے ہیں کہ وہ اراؤنڈ دا ورلڈ ان 80 days, وہ کوئی ایکچوئل سینس میں تو نہیں لے گئے کہ انہوں نے پوری دنیا 80 دنوں کے اندر گھومنی ہے. خیر انہوں نے تو طنز ہی کیا تھا. لیکن ایک بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے, جی بات یہ ہے کہ تنقید ایشو نہیں ہے, تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے. تنقید ہو سکتی ہے, جرنلسٹ سوال اٹھاتے ہیں, میڈیا سوال اٹھاتا ہے, بٹ ایشو یہ ہے جب آپ اپنے ہی کہے ہوئے بیانات کے ہوسٹیج ہو جاتے ہیں, تب پھر آپ کو یاد دلایا جاتا ہے کہ جب آپ معیشت کے اوپر سیاست کر رہے تھے وہ بھی غلط تھی, جب آپ کسی کو انفیئرلی ٹارگٹ کر رہے تھے وہ بھی غلط تھا. لیکن ایک بات یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ عوام بہت سارے چیزوں کی جسٹیفیکیشن نہیں سنتے یا نہیں سننا چاہتے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی حکومت وقت ہے تو ان کے درد کا دکھ کا مداوع بھی اسے ہی کرنا ہے. ایک بریک کے بعد ذرا بات کرتے ہیں. شیخ رشید صاحب بھی کچھ فرما رہے تھے کہ شہباز شریف صاحب کیسے اور کہاں موجود ہوتے تھے, اور شہباز شریف صاحب کتنی انگریس تھی ان کی, اور شیخ رشید صاحب پریشان ہو جاتے تھے, ششدر رہ جاتے تھے کہ جناب یہ کیا ہو گیا, میں جہاں گیا ہوں وہاں شہباز شریف صاحب موجود ہے. کہاں موجود ہوتے تھے شہباز شریف صاحب؟ ایک بریک کے بعد بات کرتے ہیں. شیخ رشید صاحب آج کیا فرما رہے تھے, ذرا سنیے گا. شہباز شریف نے 90 کے زاویے سے لیٹا ہوا ہے. کئی دفعہ کئی میٹنگ میں ایسا ہوا کہ میں پہلے چلا جاتا تھا, ابھی ان کی میٹنگ جاری رہتی تھی, اور میں خان صاحب کو جب یہ کہتا تھا کہ میں اپنے دوستوں سے ملنے جاتا ہوں تو بعض اوقات مجھے انتظار کرنا پڑتا ہے کہ اندر شہباز شریف ہوتے ہیں. یہ میں مقتدر حلقوں کی بات کر رہا ہوں. کئی دفعہ ایسا ہوا کہ میں گیا, اندر شہباز شریف کی میٹنگ لمبی ہو گئی, مجھے انتظار کرنا پڑا, لیکن عمران خان کا خیال تھا کہ نہیں, دنیا کے کسی بندے کو بھی بنا دیں گے, شاید خاقان کو بنا دیں گے, شہباز شریف کو نہیں بنائیں گے کیونکہ اس پہ بہت بڑا ملبہ ہے. لیکن انہیں ایسا ہی بندہ چاہیے تھا جس پہ بہت زیادہ ملبہ ہو, اور جو افسروں کی بیوروکریسی کی ترقی بھی اداروں کے ذمہ کر دے. اب کسی افسر کی پوسٹنگ اور اداروں میں ترقی نہیں ہو سکتی جب تک ایجنسیاں ان کو کلیئر نہیں کریں گی. شہباز شریف از اے فیس اونلی, کیس از سم ویئر ایلس. یہ بچے کو پتا ہے. میاں جاوید لطیف صاحب, ویسے آپ کابینہ کے ممبر ہیں اور شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں, یہ شیخ رشید صاحب جو کہہ رہے ہیں, چلے قطع نظر اس بات کہ آپ لوگ بہت سے لوگوں نے ناپسند بھی کرتے ہیں,
لیکن شہباز شریف صاحب کے حوالے سے جو ایک ان کی ریپوٹیشن ہے وہ یہ بھی ہے کہ وہ بہت معاملہ فہم ہے، وہ کسی سے لڑائی نہیں مول لینا چاہتے، وہ کسی کو انٹیگنائز نہیں کرنا چاہتے، کسی کو غصہ نہیں کرنا چاہتے، مقتدر حلقوں سے تعلقات بہت اچھے رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. اور شہباز شریف صاحب نے اس چکر میں کہ وہ کسی کے ساتھ کوئی بگاڑے نہ، خاص طور پر پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے، انہوں نے بہت اچھے تعلقات رکھنے کی کوشش کی ہے. پھر یہ ایک ویٹنگ کا پروسیجر جو انہوں نے کہا کہ بیوروکریٹس کی تعیناتی سے لے کر ان کی پروموشن سے لے کر بہت کچھ انہوں نے بانٹ دیا ہے تاکہ کسی کو کوئی پرابلم نہ ہو. یہ شہباز شریف صاحب بحیثیت وزیر اعظم، کیونکہ آپ نے تو میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی کام کیا ہے، ایم این اے تھے، بڑا پرانا تعلق ہے آپ کا میاں نواز شریف صاحب سے اور آپ انہیں بڑا قریب سے جانتے ہیں. میاں شہباز شریف صاحب پھر ایکسٹرا مائل جاتے ہیں جی، مطلب ذرا زیادہ کوشش کر رہے ہیں کہ معاملات حالات بالکل ٹھیک رہیں، کوئی ناراض نہ ہو. نہیں، جہاں تک آپ کا یہ کہنا ہے تو نواز شریف نے بھی کبھی ایسا سوچا نہیں ہے کہ میرے معاملات بطور پرائم منسٹر کے اداروں سے اچھے نہ رہیں. اچھا، انہوں نے بھی کوشش کی، مگر کوئی بھی اگر ماورائے آئین کو قدم اٹھاتا ہے یا خواہش رکھتا ہے تو کبھی بھی چیف ایگزیکٹو کو چاہیے اس پہ سٹینڈ لینا. اور جو اب بات کر رہے ہیں شیخ رشید کہ اگر پروموشن بھی جو ہے یا سویلین، ہاں پروموشن تک تو ایجنسیوں کی انپٹ لینی چاہیے اور اس کے بعد کوئی فیصلہ کرنا چاہیے، مگر سیاسی لوگوں کا یا چیف ایگزیکٹو کا یہ اختیار رہنا چاہیے کہ پروموشن کے معاملے پہ انپٹ لینے کے بعد حتمی فیصلہ وہی کرے گا. اور اگر ایسا نہیں ہے تو غلط ہے. جہاں تک شیخ رشید کا کہنا ہے کہ میں وہاں ہوتا تھا، وہاں شہباز شریف ہوتے تھے، پہلی بات تو یہ ہے کہ کس حیثیت میں شیخ رشید صاحب ہوتے تھے یا کس حیثیت میں اگر ہوتے تھے تو شہباز شریف صاحب ہوتے تھے. یہ جو ادارہ ہے جن کی وہ بات کر رہے ہیں ان کے ترجمان کو وضاحت کرنی چاہیے. اور میں کبھی بھی اس حق میں نہیں ہوں کہ کسی طور پر بھی پولیٹیشین جو ہیں وہ ضرورت کے علاوہ کسی سے کوئی نیگوشیٹ کریں یا کسی سے میل. مطلب شہباز شریف صاحب بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن، سر ایک سیکنڈ، شہباز شریف صاحب بحیثیت جب وہ اپوزیشن میں تھے، اپوزیشن لیڈر، اگر ان کی مقتدر حلقوں سے ملاقات ہوتی تھی آپ کہتے ہیں نہ وہ ہونی چاہیے، اور اگر وزیر داخلہ، سابق وزیر داخلہ اس وقت کے شیخ رشید صاحب اگر وہ ملتے تھے تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ بھی نہیں ہونا چاہیے، کسی کو نہیں ملنا چاہیے؟ نہیں، میں یہ بات وضاحت سے پھر کر دوں کہ بطور اپوزیشن لیڈر کے اور بطور چیف ایگزیکٹو کے آپ اگر اداروں سے ملتے ہیں تو اس میں حرج نہیں، مگر جو شیخ رشید جس تناظر میں بات کر رہے ہیں مجھے اس پہ اعتراض ہے. اور مجھے اس چیز پر بھی اعتراض ہے جب وہ یہ کہتے ہیں کہ میں گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہوں. مجھے اس چیز پر اعتراض ہے جب وہ کہتے ہیں، اور خاص طور پر مجھے اس چیز پر بھی اعتراض ہے جو عمران خان کی موجودگی میں اگر کرنل جنرل کے حوالے سے جو گالی گلوچ جو گفتگو ہوتی ہے، میں اس حق میں نہیں ہوں. ہاں اگر ان کو کسی بات پہ اعتراض ہے، کسی بات کا ان کے پاس کوئی ثبوت ہے تو اس بات کو ثبوت کے طور پر پبلک کرنا چاہیے، مگر کسی ادارے کے متعلق کسی کی موجودگی میں خود نعرے لگوانا یہ کسی طور پر مناسب نہیں ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. بٹ ناز بلوچ صاحبہ یہ بات ابھی جو شیخ رشید صاحب نے کی، اب انہوں نے کہا کہ 90 کے زاویے سے لیٹے ہوئے ہیں اور فلان ہے، اور یہ یعنی کہ بالکل ہی وہ انہوں نے کہا جی کہ بحیثیت پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی طرف سے کوئی ریزسٹنس نہیں ہے، انہوں نے اپنے اختیارات کے اندر بھی بہت کچھ کنسیڈ کیا ہوا ہے، کنسیشن دے رہے ہیں اور بالکل کسی کو وہ ناراض نہیں کرنا چاہتے. اگر پریکٹیکلی دیکھا جائے ناز بلوچ صاحبہ تو یہ تو ایک اچھی اپروچ ہے کہ ٹھیک ہے ملک کا وزیر اعظم ہے، مخلوط حکومت ہے، حالات ایسے ہیں، معیشت ابھی سنبھلے گی شاید، تو کسی کے ساتھ تعلقات بگاڑنے کا کیا تک بنتا ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ میری سمجھ نہیں آتی کہ پی ٹی آئی والوں کے اور پی ٹی آئی کے جو اتحادی ہیں اور تھے ان کے دماغ اور سوچ سے یہ بات باہر کیوں نہیں جاتی.
क्यों वो इदारों को बार बार ड्रैग करते हैं और इदारों को जो है वो पॉलिटिसाइज करने की खुद ही कोशिश करते हैं। जब तक हुकूमत में थे तो एक पेज की बातें करते थे कि जी हम एक पेज में हैं, हम एक पेज में हैं। इदारों ने तो कभी ये बात नहीं की, इन्होंने ही बात की ना। तो खुद ये ड्रैग करके इंस्टीट्यूशंस को लेकर आते हैं, अपनी सियासत को चमकाने के लिए अपने साथ टैग करते हैं, और जब ये खुद हुकूमत में नहीं है तो अब दोबारा अब आज की हुकूमत के ऊपर ही इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तो मेरे ख्याल है लेट अस ऑल डू आवर ओन जॉब। जहां हमारे इदारे अपना काम कर रहे हैं, वो अपना काम बहुत अच्छे तरीके से अंजाम दे रहे हैं, उनको ड्रैग ना करें इस किस्म के बयानात के अंदर, और ना कि हमारे इदारे चाहते हैं कि उनको आप पॉलिटिसाइज करें। तो जब हर चीज़ अपनी जगह सिमत में काम कर रही है, एक अच्छे तरीके से ये हुकूमत जो है वो आगे की तरफ बढ़ रही है, तो बढ़ने दे। इस किस्म की स्टेटमेंट्स देकर मैं समझती हूँ ये बहुत ज्यादती की जाती है। इंस्टीट्यूशंस को मलाइन खुद पीटीआई ने हर बार किया है। हम नहीं चाहते कि हम अपने इदारों को जो है वो मलाइन करें, उनको क्रिटिसाइज करें। उनका अपने ज़िम्मे बहुत सारा काम है जो वो बहुत अच्छे तरीके से अंजाम दे रहे हैं, और बहुत सारे फ्रंट्स में ऑन एवरी फ्रंट हम देख रहे हैं कि वो दे आर डूइंग देयर जॉब वेरी वेल। तो लेट देम डू देयर जॉब। आप हम जो पार्लियामेंटेरियंस हैं हम अपना काम कर रहे हैं। अब इस किस्म के बयानात देकर, इस किस्म के स्टेटमेंट्स देकर इदारों को मलाइन ना किया जाए। बट बात ये है, मैं जरा इरशाद भट्टी साहब आऊँगा और इरशाद भट्टी साहब हमें बताएंगे कि देखिए ये भी एक तारीख रकम हो रही है कि जब मियां जावेद लतीफ़ साहब की जमात यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज वो ये कह रहे हैं कि नहीं आना चाहिए, और अगर कोई न्यूट्रल है तो वो न्यूट्रल है, बहुत अच्छी बात है, उसकी तारीफ़ होनी चाहिए, इदारों को सियासत में नहीं घसीटना चाहिए। और आज अगर कोई बात कर रहा है तो वो इमरान खान साहब कर रहे हैं, उनकी जमात के लोग कर रहे हैं। लेकिन जो शेख रशीद साहब ने कहा है वो फैक्चुअली कितना सही या कितना गलत है, इरशाद भट्टी साहब उसके ऊपर तज्जिया पेश करेंगे। एक वक्फे के बाद हमारे साथ रहिए। इरशाद भट्टी साहब, ये जो शेख रशीद साहब ने तनकीद की, चले दो पार्ट्स हैं उसके। एक उन्होंने कहा कि मैं जाता था तो शहबाज शरीफ साहब पहले मुलाकात है, ये कोई ढकी जो भी बात नहीं है, ठीक है, मिलना मुलाकात करना वो तो खैर और बात है। लेकिन जो कॉन्टेक्स्ट था रादर शेख रशीद साहब का, वो तो ये था कि मामलात की बेहतरी के लिए और कोई सेटिंग शूटिंग करने अपनी शहबाज शरीफ साहब जाते थे। और आज भी वो ये कह रहे हैं कि 90 के ज़ाविये पे लेटे हुए हैं और ये कर दिया वो कर दिया। अगर ऐसा है भी तो शहबाज शरीफ साहब कौन सा गलत काम कर रहे हैं? अच्छी बात है अगर वो अपने तमाम हलकों से ताल्लुकात अच्छे रखे हुए हैं तो। देखिए, पहली बात तो ये है कि अल्लाह की शान है, अल्लाह की शान है। ये वक्त ऐसा आता है कसम से कि हम हैरान रह जाते हैं कि आज मेरे लेफ़्ट राइट जो बैठे हुए हैं और इदारों के पासबान हैं, यानी ये जो इदारों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो सरबकफ़ हैं, ये कल इसी तरह मेरे लेफ़्ट राइट पाकिस्तान तरीके इंसाफ के बैठे होते तो कहते थे बस करो यार, इदारों को ना मिलान करो, इदारे हमारे मुल्क की एक बड़ी जामन है और इमरान खान साहब से नीचे तक, और ये इधर आज ये लगे हुए हैं। और ये नाज बलोच साहब आप भूल गई हैं कि ईंट से ईंट बजाना इमरान खान ने नहीं कहा था। बहरहाल किस किस को क्या क्या याद कराए, चुप भी कर जाता है बंदा। तो शेख रशीद साहब को मैंने पूछना ये था कि शेख रशीद साहब, एक तो जो बंदा 15 वजारतें। भट्टी साहब एक बात आपको बताऊं सर, एक बात आपकी इजाजत से, जिस दिन जरदारी साहब ने ये फरमाया था ना जी ईंट से ईंट बजाने वाली बात है, आपको याद होगा उससे 1 या 2 दिन के बाद यही पीपल्स पार्टी के दफ्तर में पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगवाए थे राजा परवेज अशरफ साहब ने। तो ये भी होता है ना, फौरी तौर पर गलती की तस्दीक भी हो जाती है। हाँ नहीं, और फॉर एग्जांपल ये हमारी तारीख बड़ी अजीबो गरीब है। इस तारीख में तो पढ़ता हूँ तो शर्म आती है कि फॉर एग्जांपल ये तो सारों को पता है कि 2-4 जुमले फिर मैं इस पे आता हूँ। भुट्टो साहब जो थे, सिकंदर मिर्ज़ा साहब ने उनको लॉन्च किया और अयूब खान साहब के वो डैडी कहते थे, दोनों, एक मेजर जनरल था एक फील्ड मार्शल था। लेकिन उन्होंने सिकंदर मिर्ज़ा को तहरीरी तौर पे कहा कि आप कायदे आज़म से बड़े सियासतदान हैं, जो 4 वज़ीर आज़मों को खा गया था सिकंदर मिर्ज़ा। इस और फातिमा जनाज साहबा की जो इलेक्शन कैंपेन के सदर अयूब की तरफ से मुहिम इंचार्ज भुट्टो साहब थे। अब आगे ज़ियाउल हक साहब आ जाए, नवाज शरीफ साहब, और वो सारा छोड़ के जब जुनेजो हुकूमत बरतरफ हुई तो नवाज शरीफ साहब ज़ियाउल हक के साथ थे। और जब परवेज़ मुशर्रफ ने नवाज शरीफ की हुकूमत बरतरफ की
تو بے نظیر بھٹو صاحبہ نے ویلکم کیا تھا. اور بے نظیر بھٹو مساق جمہوریت کر کے کہ سرونگ جنرل کو نہیں مل رہا, بے نظیر بھٹو صاحبہ دبئی میں مل رہی تھیں اور 12 ملاقاتیں کی تھی چودھری نثار اور شہباز شریف صاحب نے. اور ایک دن اسمبلی میں پوچھا گیا کہ جب آپ وہ جن کیانی صاحب کو وہ ملتے ہیں تو نواز شریف صاحب نے کہا مجھے نہیں پتا. اور زبیر صاحب گلاب جامن کس کے پاس کھانے گئے تھے, خواجہ آصف صاحب کس کو فون کیا تھا کہ میں الیکشن ہار رہا ہوں. اور پھر اس کے بعد شہباز شریف صاحب کا یہ بیان کہ میں الیکشن سے 1 مہینہ پہلے وزیر اعظم بن چکا تھا, کابینہ کے نام فائنل ہو چکے تھے. یہ کہاں ہو چکے تھے؟ تو یہ حقیقت ہے. لیکن میں کہنا چاہتا ہوں شیخ رشید صاحب وہاں کیا کرنے جاتے تھے؟ وہ تو چلو ایک بقول آپ کے کرپٹ آدمی وہاں بیٹھا ہوتا تھا, اور کرپٹ آدمی کی وجہ سے آپ کی اعلیٰ کردار والے انسان کو انتظار کرنا پڑتا تھا. آپ دوسری دفعہ کس منہ سے جاتے تھے وہاں؟ اور پھر دوسری بات ہے کہ آپ کی ساری عمر کیا رہا ہے مسلم لیگ نون, پرویز مشرف, کاف لیگ, عوامی لیگ, تحریک انصاف, کوئی اور حکومت بھی آ جائے گی تو یہ ان کے بھی اتحادی بھی ہو جائیں گے, پیپلز پارٹی سمیت سارے. تو آپ کا کیا رہا ہے, آپ کا ترہ امتیاز کیا رہا ہے؟ ترہ امتیاز رہا ہے کہ ان کی باتیں, وہ یہ ہو رہا ہے تو سوئی گر رہی ہے, تو سوئی چڑھ رہی ہے, تو سوئی گر رہی ہے. اب آخری بات وہ جو انہوں نے بلاول بھٹو صاحب کی بات کی کہ بڑی اچھی بات ہے, انہوں نے خارجہ پالیسی کی, ینگ آدمی ہیں, اللہ ان کو ترقی دے, اور میری بڑی خواہش ہے. لیکن انہوں نے 2-3 کام بڑے اہم کی. ایک تو روانڈا کا دورہ ملتوی کر دیا ہمارے لیے, بہت مہربانی ان کی کہ وہ نہیں گئے روانڈا. دوسری بات یہ کہ یہ جو سعودی عرب سے پیسے زیادہ ملنے کی امید ہے, یہ پتہ کریں کہ کس کی وجہ سے ہیں. چین کے جو پیسے ہمارے بینکوں میں آئے ہیں, یہ ذرا پتہ کریں کہ کس کی وجہ سے ہیں. اور پھر دوسری بات ہے کہ بڑی صاحب آپ کھل کے کہہ دینا کہ پاکستان کی فوج کی وجہ سے ہیں, جنرل باجوہ صاحب کی وجہ سے ہیں, ان کی کوششوں کی وجہ سے ہیں. نہیں, وہ میں اس لیے نہیں کہوں گا کہ پھر اس کی بات یہ ہوگا کہ اب میں کس کو روکوں گا کہ جب وہ اقتدار سے نکلے گا تو وہ گالیاں دے گا. ٹھیک ہے, کارکے ہو وہ کریں, فینس وہ کریں, اس کے بعد سینڈیک وہ کریں, اس ریکوڈیک وہ کریں, قطر کے پاؤں وہ پڑیں, سعودی عرب کے پاؤں وہ پڑیں, چین کے پاؤں وہ پڑیں, یورپ میں وہ اللہ نہ کرے ہمیں کسی کے پاؤں پڑنا پڑے. لیکن ایسا آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے ان کے گڈ آفس استعمال ہوتا ہے, بالکل بات ٹھیک ہے, ملک کے لیے ہوتا ہے, بڑی اچھی بات ہے. ناز ملوچ صاحب آپ رسپونڈ کرنا چاہ رہی ہیں کوئکلی؟ جی میرے وقت کرنا. جی منیب, میں اس بات پہ رسپونڈ کرنا چاہ رہی ہوں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کی جو سیاسی شخصیت اور جو قداور شخصیت ان کی رہی ہے, آج تک ذوالفقار علی بھٹو دلوں میں کیوں زندہ ہیں یہ مجھے کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ پاکستان کی تاریخ گواہ ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کی کیا قربانیاں ہیں پاکستان کے لیے, اور آخر وقت تک حب الوطنی کا انہوں نے جو مثال قائم کی, وہ کوئی اور اتنا بہادر لیڈر کوئی ہو نہیں سکتا پاکستان کے اندر. آپ کے سامنے موجود ہے. کیوں ہم بھول جاتے ہیں, آئی تھنک کچھ میموری کا فقدان ہے, بھول جاتے ہیں کچھ باتیں کہ ریفرینڈم میں کس نے پرویز مشرف کا ساتھ دیا تھا اور اس کے بعد پھر بعد میں معافی مانگی تھی کہ جی میں نے غلطی کر لی ہے. تو غلطیاں جو عمران خان صاحب کے حصے میں جو ان کے پلے میں جو چیزیں ہیں ان کو تو تاریخ جو ہے فراموش کر جاتی ہے. لیکن جو ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان کو ایک نیوکلیئر اٹامک قوت بنایا, جو پاکستان کو آئین پاکستان 1973 کا دیا, ان کی خدمات سے کوئی ڈینائل نہیں ہے, جان کی قربانی دے کے. صاحب میں بہت معذرت کے ساتھ وقت ختم ہو گیا. میں ناز بلوچ صاحبہ کا, میاں جاوید لطیف صاحب کا اور ارشاد بٹی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. پروگرام آپ نے دیکھا جی, فیڈ بیک دیجیے گا. خدا حافظ.